خدا کرے آپ کا اور ہمارا ہر دن صحت مند اور خوشگوار گزرے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو جلد پر خارش اور ڈینگی بخار کے بارے میں کچھ معلومات فراہم کریں گے، کیونکہ ڈینگی بخار کے اکثر مریضوں میں جسم پر چھوٹے چھوٹے دانے نکل آتے ہیں، جنہیں انگریزی زبان میں ریشز کہا جاتا ہے۔ ہمارا ان ویڈیوز کے بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم کیسے ایک دوسرے کو صحت کی اچھی باتیں بتا سکتے ہیں۔ تو ہر ویڈیو میں میں نے آپ کو گزارش کی ہے کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو ہم اس کا جواب دینے کے لیے ہمیشہ کوشاں ہیں۔ تو ہمیں ساجد محمود صاحب کی طرف سے ایک کامنٹ ریسیو ہوا، سر بخار علامات میں آپ نے بتایا ہے جسم پر خارش اور سرخ دانے، یہ علامات تھوڑا کلیئر کر کے بتا دیں، شکریہ۔ تو آئیے ہم جانتے ہیں ڈینگی بخار میں جسم پر نکلنے والے دانے۔ یہ دانے دو طرح کے ہو سکتے ہیں، ایک تو ہے جسم پر ابھرے ہوئے بغیر رنگ کے دانے اور اس کے نیچے جسم کا سرخ ہو جانا، انگریزی زبان میں اس کو میکولو پیپولر ریش بھی کہتے ہیں، اور دوسرا ہوتا ہے بغیر ابھار کے جسم کا سرخ ہو جانا۔ یہ چھوٹے چھوٹے دانے جلد کے اندر ہوتے ہیں جنہیں محسوس نہیں کیا جا سکتا، انہیں میکولر کنفلوئنٹ ریش بھی کہتے ہیں۔ دونوں قسم کے دانے زیادہ تر چہرے، گردن اور پٹھوں کے درمیان نکلتے ہیں۔ آپ یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ ڈینگی بخار کی وجہ سے جسم پر نکلنے والے دانوں کا علاج کیا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو اس سے پہلے والی ویڈیو میں عرض کیا ہے کہ ڈینگی بخار کا ابھی تک کوئی مؤثر علاج دریافت نہیں ہو سکا، تو ڈینگی بخار کے یہ دانے بخار کی علامات ختم ہونے کے ساتھ خود بخود ختم ہو جاتے ہیں۔ علاج صرف یہ ہے کہ ان دانوں پر جلد کو آرام پہنچانے والی اور ملائم کرنے والی کریم استعمال کر سکتے ہیں، جس سے مریض کو افاقہ ہوتا ہے، کیونکہ اس سے طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے جب یہ دانے جسم پر نکل آتے ہیں۔ ہاں، اگر بخار ختم ہونے کے بعد یہ دانے ختم نہ ہوں تو پھر مریض کو چاہیے کہ وہ کسی ڈرمٹالوجسٹ یا اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اس ویڈیو کو توجہ سے دیکھنے کا بہت شکریہ، اور میں پروفیسر مختار آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ ویڈیو آپ کو دادا بھائی انسٹیٹیوٹ آف ہائر ایجوکیشن، سائنس لٹریسی ویب سائٹ، امریکن انسٹیٹیوٹ آف پاکستان اسٹڈی اور انٹر یونیورسٹی کنسورشیم فار دی پروموشن آف سوشل سائنسز کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں ڈینگی بخار کے بارے میں کوئی سوال ہو تو ہمارا عملہ ہمہ وقت آپ کی مدد کرنے میں خوشی محسوس کرے گا۔ اس ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں آپ اپنا سوال لکھیے اور ہم آپ کو جتنا بھی جلدی ہو سکا اس کا جواب فراہم کریں گے۔ بہت شکریہ۔